بالخصوص صدات کرام تو دعا لیندے ہوئے ہیں جی بسم اللہ بسم اللہ میرے خیال کو نسبت ہوئی نسبت ہوئی مدینے سے میرے خیال کو نسبت ہوئی مدینے سے مہک گلاب کی آنے لگی پسینے سے کچھ سلام اجرا مہک گلاب کی آنے لگی نبی کی آل سے الفت نہیں تو مر جا. تھوڑے بولو کہ وہ سبحان اللہ یار. نبی کی مر جا تمہارا مر نہیں بہتر ہے ایسے جینے سے تمہارا مر نہیں بہتر ہے ایسے جینے سے تمہارا مر نہیں برشد سنو بات سے دو زخم ڈوب جاتا ہے سنو اتار دے جسے آل نبی سفینے سے اتار دے جسے آوت بھائی سن
اتار دیں جسے آل نبی سفینے سے. آقا زادیاں دی تے گل ہی ہو رہی ہے, تسی اپنی طرف ہی دیکھ لو. نبی کے در رئیس ہے محسن, نبی کے گدا تو رئیس ہے محسن, سوال ہی کرتے کسی کمینے سے. تخت سکندری پہ وہ تھوکتے نہیں, بستر لگا ہوا ہے جن کا تیری گلی میں, سوال ہی نہیں کرتے کسی کمینے سے. دو اشعار کر کر کے میں ماشاءاللہ کافری حاضری پیش کر لیے, لیکن اے یقیناً نہیں دو اشعار نے او میرے بھائیوں. اچھا جی, بسم اللہ. ہاں نبی کے در کے گدا تو رئیس ہے سوال ہی نہیں کرتے کسی کمینے سے.